بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الجاسية، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله على علم وقال عز وجل كما ورد في سورة الفرقان، أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليهم وكيلا، وقال عز وجل كما ورد في سورة النازعات، فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى، وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. صدق الله العظيم. وعن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. حديث حسن صحيح. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا، اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، آمین یا رب العالم. آج ہم 49 کی حدیث نمبر 41 کا مطالعہ کر رہے ہیں. 40 کے نام کا جہاں تک تعلق ہے اس کے اعتبار سے تو 40ویں حدیث ہم پڑھ چکے، گویا کہ 40 کی تکمیل ہو گئی، لیکن امام نووی نے خود اس میں ان دو حدیثوں کا اضافہ کیا. ایک ہم آج پڑھ رہے ہیں، یہ حدیث جو ہے حضرت عبداللہ ابن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہما سے مروی. یہاں میں ذرا معلومات عامہ کے اعتبار سے، دلچسپی کے اعتبار سے، پہلے بھی میں نے کبھی کبھی حوالہ دیا ہے، صحابہ کرام کی جو دوسری نسل ہے، دیکھیے ایک نسل میں تو حضور ہیں، صحابہ میں سے ابو بکر ہیں، عمر ہیں، عثمان ہیں، دوسری نسل میں آئیں گے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ، کیونکہ جب ایمان لائے تو 13 برس کی عمر تھی اور حضور کے انتقال کے وقت 30 برس کے لگ بھگ تھے. اس دوسری نسل میں پھر ذرا اور چھوٹے جو لوگ ہیں ان میں 4 عباد اللہ بہت مشہور ہیں، عبداللہ کی جمع عباد اللہ، اور ان میں سے ہر ایک کا اپنا ایک خاص رجحان، خاص طبعی طور پر میلان، علیحدہ علیحدہ. عبداللہ ابن عباس ہیں حضور کے چچا داد بھائی، حضرت عباس کے بیٹے. ان کا جو خاص میدان ہے وہ قرآن مجید کی تفسیر اور تاویل ہے. انہی کے بارے میں حضور نے دعا کی تھی، اللہم فقہ فی الدین وعلمہ التاویل، اے اللہ اس نوجوان کو دین کا تفقہ عطا کر، گہرائی کا علم، فہم. ایک ہے علم، ایک ہے فہم. ہو سکتا ہے ایک کے پاس ٹرم و علم ہو، فہم نہ ہو، وہ اپنے علم سے صحیح فائدہ نہیں کر سکتا، بلکہ ہو سکتا ہے کہ وہ دوسروں کو نقصان ہی پہنچا دے. اگر وہ بہت علم تو ہے لیکن فہم نہیں ہے، سمجھ نہیں ہے، اسے یہ پتہ نہیں ہے دین میں اولین حیثیت کس کی ہے، ثانوی کس کی ہے، وہ ثانوی کو اولین بنایا بیٹھا ہے. اب علم میں تو ظاہر بات ہے اولین بھی ہے اور ثانوی بھی ہے. دوسرے ہیں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ، عمر کے بیٹے عبداللہ. ان کا خاص وصف تھا اتباع سنت کی، کا ان کو غلو کی حد تک، میں یہ جان بوجھ کر الفاظ کہہ رہا ہوں، غلو کی حد تک اتباع سنت کا جذبہ تھا.
مثلاً آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر جہاں جہاں قیام کیا، پھر جہاں کسی درخت کی سائے میں آرام کیا، پھر کہیں پر آپ نے کسی درخت کے نیچے جو ہے یا اس سے ہو کر گزرے، اب یہ نقش قدم کی پیروی کرتے تھے، انہی مقامات پر ٹھہریں گے، انہی درختوں کے نیچے سے ہو کے نکلیں گے۔ یہ اصل میں ایک میں کہوں گا کہ ایک یعنی مجذوب ہونے کی حد تک اتباع سنت کا جذبہ ہے۔ ہم اس کو برا نہیں کہہ سکتے، بہرحال اتباع کا جذبہ ہے، آؤٹ آف لو ہے، حضور کی محبت کی وجہ سے، اس لیے اس کے اندر جو ہے ہم یعنی یہ نہ صرف یہ کہ انہیں معذور سمجھیں گے بلکہ ان کو ایک طرح سے یہ مقام بھی دیکھیں گے حضور کے اتباع کا اس درجے میں جذبہ۔ جیسے کہ میں نے کئی دفعہ آپ کو بتایا کہ ایک صحابی کو بدوی آئے حضور سے ملنے کے لیے، اور اس وقت اتفاقاً حضور نے اپنے گریبان کے مکتوب بند نہیں کیے ہوئے تھے، انہوں نے ساری عمر بٹنی بند کی۔ اب یہ جو ہے یہ تو اتباع کا جذبہ ہے۔ بہرحال اس میں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما جو ہیں ان کا خاص وصف ہے اور خاص ان کا رجحان ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں گے کہ ہمارے ہاں جو اہل حدیث مکتب فکر کے حضرات ہیں انہیں زیادہ دلچسپی عبداللہ ابن عمر سے ہوتی ہے رضی اللہ تعالی عنہما۔ پھر تیسرے جو ہیں عبداللہ ابن زبیر ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، ان کا جو ہے کوئی خاص علمی وصف جو ہے نمایاں نہیں ہوا، لیکن تحور شجاعت اس کے اندر یہ ہے کہ ان کا بڑا اونچا مقام تھا۔ چنانچہ یزید کی بیعت سے جن حضرات نے انکار کیا ان میں یہ شامل تھے حضرت حسین کے ساتھ رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین۔ یعنی اس وقت جو ہے تین عبادلہ موجود تھے اور ایک حضرت حسین موجود تھے، عبداللہ ابن عباس بھی تھے، عبداللہ ابن عمر بھی تھے، عبداللہ ابن زبیر بھی تھے، اور حضرت حسین ابن علی بھی تھے۔ عبداللہ ابن عباس، عبداللہ ابن عمر دونوں کی رائے یہ بنی کہ اگرچہ یہ کام غلط ہوا ہے لیکن ایسا نہیں ہے کہ اس کی بنا پر فتنہ و فساد پیدا کر دیا جائے، اگر بغاوت کریں گے خانہ جنگی ہوگی، مسلمانوں میں انتشار ہوگا۔ چار ساڑھے چار سال کی خانہ جنگی مسلمان بھگت چکے تھے حضرت عثمان کی وفات کے بعد سے، بلکہ شہادت کے بعد سے، حضرت علی کی شہادت تک، بلکہ حضرت حسن نے جب دستبرداری اختیار کی ہے خلافت سے تب تک وہ خانہ جنگی تھی۔ ایک لاکھ کے قریب مسلمان جو ہے ایک دوسرے کی تلواروں اور تیروں سے اور نیزوں سے ہلاک ہوئے۔ تو انہوں نے مصلحت کو پیش نظر رکھا، مصلحت امت اس میں ہے، اگرچہ کام غلط ہے لیکن ایسا غلط بھی نہیں ہے کہ کفر ہو، کہ جس کے خلاف کھڑے ہو جانا جو ہے وہ فرض ہو جائے۔ تو بہرحال ان تین عبادلہ میں سے ایک جو ہے عبداللہ ابن زبیر، وہ ڈٹ گئے حضرت حسین کے ساتھ ہی کہ ہاں یہ بات غلط بھی ہے اور ہمیں ریزسٹ کرنا ہے، کم وٹ میں جو ہو سو ہو۔ بس پھر ان میں اختلاف ہوا، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خطوط چونکہ آ رہے تھے اہل کوفہ کی طرف سے تو وہ کوفہ چلے گئے۔ اس کے بعد جو کچھ پیش آیا وہ ایک علیحدہ معاملہ ہے، اس وقت اس کا ذکر نہیں مجھے کرنا۔ ان کی رائے تھی اور زیادہ صحیح تھی کہ حجاز ہی میں مقیم رہ کر رجسٹ کریں، یہاں پر ہمارا مضبوط بیس ہے۔ انہوں نے حکومت قائم کی، حضرت حسین تو نہیں قائم کر سکے، اور تو ساری باتیں کربلا میں شہید ہو گئے انتہائی مظلومی کی حالت میں۔ انہوں نے چھ سال تک حکومت کی حجاز میں، ان کی اپنی حکومت قائم رہی ہے۔ یہ ہے عبداللہ ابن زبیر۔ اور چوتھے ہیں عبداللہ ابن عمر ابن العاص، یہ عام طور پر عمرو پڑھ دیتے ہیں لوگ، ایم رے کے بعد واؤ بھی لگا ہوا ہے تو عمرو پڑھ دیتے ہیں، یہاں واؤ ساکن ہے۔ عمر ابن العاص رضی اللہ عنہما، ان کا خاص وصف جو ہے وہ زہد اور عبادت گزار، اور اس میں بھی غلو کی حد انتہائی، سمجھئے کہ درجے کو پہنچا ہوا۔ چنانچہ انہی کے بارے میں واقعہ آتا ہے کہ حضور کو کسی نے اطلاع دی تھی کہ یہ عبداللہ جو ہے یہ تو ہر روز روزہ رکھتا ہے اور ساری رات کھڑا رہتا ہے عبادت کے اندر۔ تو حضور نے بلایا، طلب فرمایا، ایکسپلینیشن کال کی، یا عبداللہ اولم اخبر انک تقوم اللیل وتصوم النہار، کیا مجھے یہ خبر نہیں دی گئی ہے کہ تم ساری رات کھڑے رہتے ہو اور ہر روز روزہ رکھتے ہو؟ قال بلا یا رسول اللہ، حضور ایسا تو ہے، جھوٹ کہاں بولتے، جھوٹ بولنے کا سوال ہی نہیں۔ فرمایا لا تفعل، مت کرو ایسا، فإن لنفسك عليك حقا وإن لزوجك عليك حقا وإن لعينيك عليك حقا وإن لزورك عليك حقا، تمہارے اوپر تمہارے نفس کے بھی حق ہے اور تمہاری آنکھوں کا بھی حق ہے کہ انہیں سکون پہنچاؤ، رات کو سو آنکھیں بند رہیں، اور تمہاری بیوی کا بھی تم پر حق ہے،
اور تمہارے ملنے والوں کا، ملاقاتیوں کا بھی تم پر حق ہے۔ تو ان کا معاملہ یہ ہے خاص طور پر، اور خاص کنٹراسٹ جو نوٹ کرنے کا ہے وہ یہ ہے کہ ان کے والد جو ہیں عبد العاص، یہ جو ہے یہ بہادری، شجاعت، سیاست دانی، آپ اچھے مفہوم میں ڈپلومیسی، ایک ڈپلومیسی ہے جھوٹ بول کر ڈپلومیسی کرنا، ایک یہ کہ سیاست کو سمجھنا اور کسی وقت کی نزاکت کو سمجھنا، وقت کی مصلحت کو سمجھنا، اور جو ہے دور اندیشی کے ساتھ معاملہ کرنا، یہ ڈپلومیسی۔ ڈپلومیسی اصل میں گالی بن گئی ہے، منافقت کا نام ڈپلومیسی ہو گیا، اس لیے کہ آج کی ڈپلومیسی منافقت ہی ہے، لیکن ڈپلومیسی کا مطلب یہ نہیں ہوتا، بلکہ یہ ہوتا ہے کہ انسان جو ہے وہ سیاست کے رموز سے واقف ہو، حالات کا بھی اندازہ کر سکے اور صحیح فیصلے تک پہنچ سکے۔ تو یہ جو ہے کنٹراسٹ ہے ان دونوں کا، عبداللہ ابن عمرو بن العاص، عبداللہ جو ہے وہ انتہائی زاہد و عابد، دنیا سے کوئی سروکار ہی نہیں، تو سیاست سے کیا دلچسپی ہوگی انہیں، اور یہ کہ عمرو بن العاص جو ہے ان کے والد وہ بڑے سیاست دان ہیں، بلکہ وہی ہیں کہ جنہیں قریش نے اپنا سفیر بنا کر بھیجا تھا، جو نجاشی کے دربار میں وہاں جا کر جو مسلمان پناہ گزی ہو گئے تھے، تو ان کو لانے کے لیے، واپس ریکلیم کرنے کے لیے عمرو بن العاص کو بھیجا تھا۔ ان کے ذاتی تعلقات اور دوستی تھی نجاشی کے ساتھ، وہاں جا کر انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے بھگوڑے کچھ آ گئے آپ کے یہاں، انہوں نے پناہ لے لیے، انہیں واپس کر لیا۔ تو نجاشی نے حضرت جو تھے وہ مہاجرین وہاں پہنچے، انہیں بلایا، جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے حضور کے چچاداد بھائی ہیں، حضرت علی کے بڑے بھائی، انہوں نے وہاں تقریر کی اور سورہ مریم کی تلاوت کر کے بتایا کہ حضرت عیسیٰ کے بارے میں ہماری رائے یہ ہے، اس لیے کہ عمرو بن العاص نے اس کی جو مذہبی جو تھی اس کو بھڑکانے کے لیے مسجد، مذہبی عصبیت، دیکھیں یہ کیا کہتے ہیں عیسیٰ کے بارے میں، کیا کہتے ہیں یہ جو اس کو انسان مانتے ہیں اور تم اسے خدا کا بیٹا کہتے ہو، یہ تو انسان مانتے ہیں۔ اب ظاہر بات اس نے بلایا، کیا کہتے ہیں، سورہ مریم کا جب رکوع دوسرا پڑھ کے سنایا ہے حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، تو اس نے اس قدر وہ جو ہے متاثر ہوا کہ ایک تنکا اٹھایا اور کہا کہ جو کچھ ان آیات میں کہا گیا ہے عیسیٰ کے بارے میں، عیسیٰ اس سے ایک تنکا بھر بھی زائد نہیں ہے۔ اسی لیے ان کا جو شمار ہے اہل ایمان میں سے، ان کی نماز جنازہ حضور نے غائبانہ پڑھی ہے مدینہ میں، اور ان کا جو ہے وہ، لیکن یہ کہ وہ صحابہ میں سے نہیں ہے، اس لیے کہ حضور کی زیارت نہیں کر سکے، تو تابعین میں ان کا شمار ہے، اس لیے کہ حضور کے صحابہ کی صحبت تو رہی۔ بہرحال اب یہ حدیث ہے عبداللہ ابن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے قول کے مطابق حضور نے فرمایا لا یؤمن احدکم، تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا، حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت بہ، جب تک کہ اس کی خواہش نفس تابع نہ ہو جائے اس کے جو میں لے کر آیا ہوں۔ اب اس میں ایک پھر دلچسپی کی بات ہے، یہ لا یؤمن سے تین حدیثیں بہت معروف اور مشہور ہیں، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اسے محبوب تر نہ ہو جاؤں، اپنے باپ سے بھی، اپنے بیٹے سے بھی، اور تمام انسانوں سے۔ اور ایک اور حدیث میں آتا ہے لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے وہی بات پسند نہ کرے جو اپنے لیے کرتا ہے۔ یہ معاملہ جو ہے اس میں یہ کہ ایک تو خود غرضی سے بلند ہو کر، اور دوسری یہ کہ اسی کے تحت در حقیقت دعوت و تبلیغ کا جذبہ یہی تو ہے، اللہ تعالیٰ نے حق مجھ پر روشن کر دیا کہ میرا بھائی بھی اس سے محروم نہ رہے، تو دعوت و تبلیغ کا جذبہ یہ ہے، نصر و خیر خائی کا جذبہ ہے کہ جو چیز میں نے اپنے لیے پسند کی ہے بھائی، وہی اسی کا مشورہ میں تمہیں دے رہا ہوں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ خود میں تو کسی اور راستے پر چل رہا ہوں، تمہیں کسی اور راستے کی ہدایت کر رہا ہوں۔ تو یہ حدیثیں جو ہے، ایک بات نوٹ کر لیجئے کہ لا یؤمنوں کا لفظی ترجمہ مومن نہیں ہو سکتا، اس کو قانونی معنی میں نہ لیں۔ حدیث نمبر تین پر ہم نے پانچ جو ہیں جمعے لگائے تھے حدیث جبرائیل پر، یہ قانونی ایمان، حقیقی ایمان، قانونی اسلام، حقیقی اسلام، ان کو دو علیحدہ علیحدہ کیٹیگریز میں سمجھ لیجیے۔ لا یؤمنوں کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ کافر ہو گیا، نہیں، یہاں ایسی حدیثوں میں ایمان سے مطلب ہے ایمان حقیقی، البتہ جو عام طور پر ترجمہ کر دیتے ہیں علماء، اس سے مجھے اختلاف ہے کہ ایمان کامل نہیں ہوتا جب تک کہ یہ نہ ہو۔
اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ انسان سمجھتا چلو بھائی ایمان قابل تو بہت اونچے درجے کی بات ہے, مجھے نیچے درجے کا ایمان صحیح. تو اس کے اندر جو وہ ارج پیدا ہونی چاہیے اور جو انسان کو ایک تشویش پیدا ہو جانی چاہیے, وہ جو فرمایا کہ واللہ لا یؤمن واللہ لا یؤمن واللہ لا یؤمن, خدا کی قسم وہ شخص مومن نہیں ہے, خدا کی قسم وہ شخص مومن نہیں ہے, خدا کی قسم وہ شخص مومن نہیں ہے. قیل من یا رسول اللہ, پوچھا کہ حضور کون؟ فرمایا الذی لا یامن جاره بوائقہ, وہ شخص کے جس کی ایذا رسانی سے اس کا پڑوسی امن میں نہیں ہے. اب کوئی گناہ کبیرہ بھی نہیں ہے, یہ ایک کج خلقی کہہ لیجئے, بد اخلاقی کہہ لیجئے, یہ جو انداز ہے اس کو بھی 3 دفعہ قسم کھا کر کہا, تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ کافر ہو گیا. اور لیکن یہ بھی کہنا وہ ایمان جو ہے وہ کامل نہیں, پھر کامل نہیں ہے تو پھر سارا زہری ختم ہو گیا. پھر حدیث کے اندر جو بھی تشویق و ترغیب کا پہلو ہے وہ زور ختم ہو گیا. لہٰذا اس کا ترجمہ یہ ہوگا حقیقتاً مومن نہیں ہے وہ شخص. قانوناً مومن ہونا مسلمان ہونا اور ہے, وہ اقرار باللسان پر ہے, آپ کہتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ, اور دین کی کسی بنیادی بات کا آپ انکار نہیں کرتے تو آپ مسلمان ہیں, ختم. آپ فاسق ہیں, فاجر ہیں, جو بھی ہیں مسلمان ہیں. چوری کریں گے ہاتھ کٹ جائے گا, مسلمان تو رہیں گے. زنا کریں گے شادی شدہ ہونے کی حالت میں رجم کر دیے جائیں گے, مسلمان تو رہیں گے, نماز جنازہ تو پڑھی جائے گی. تو ایک ہے اسلام یا قانونی ایمان, ایک ہے حقیقی ایمان, اور حقیقی ایمان اور حقیقی اسلام. تو ان دونوں میں فرق و تفاوت نہ کرنے سے بہت بڑے مغالطے پیدا ہو جاتے ہیں. تو لا یؤمن احدکم حتی یکون حواہ طبعا لما جئت بہ. اب یہاں پر ہوا سے مراد کیا ہے؟ عام طور پر پھر ہوا نفس کا اضافہ عام طور پر کرتے ہیں, خواہش نفس. اب اس کو یوں سمجھیے کہ یہ اس کے 2 درجے ہیں. ایک تو خواہش نفس وہ ہے کہ جبلی طور پر انسان کے تقاضے ہیں, یہ بھی تو خواہش نفس ہی ہے. یہ اڈ یا لیبیڈو جس کو کہتے ہیں جدید سائیکالوجی میں, یہ فرائیڈ کے اصطلاحات ہیں, اڈ یا لیبیڈو, یعنی جبلی طور پر انسان بھوک لگتی ہے کھاتا ہے, اگر اس کے سیکشول ارج ہے تو ٹھیک ہے شادی کرتا ہے یا پھر گناہ میں مبتلا ہوتا ہے. اسی طرح آرام بھی انسان کا تقاضا ہے, کچھ نہ کچھ آرام چاہیے اس کو. اسی طریقے سے اور انسان کے جبلی تقاضے ہیں, تو ٹھیک ہے جبلی تقاضے بھی نفس میں آئیں گے, لیکن ان کو کنٹرول کرنا ہے. نفس کو کچلنا نہیں ہے, نفس کو کچلنا رہبانیت ہے. لا رہبانیت فی الاسلام, اسلام میں رہبانیت نہیں ہے, لیکن نفس کو کنٹرول کرنا وہ در حقیقت اس کی ضرورت ہے. تو یہاں پر فرمایا کہ جب تک کہ اس کی خواہش نفس, خواہش نفس کا دوسرا مرحلہ ایک اور آ جاتا ہے. ایک تو ہے زندہ رہنے کے لیے کھانا کھانا, ایک ہے لذتوں کے لیے انواع و اقسام کے کھانے, کہیں کئی کورسز کے جو ہیں وہ میلز ہیں. یہ اسراف ہے, یہ لذت نفس جو ہے یہ ہوائے نفس اور بڑھ رہی ہے, اب آگے جا رہی ہے. کپڑے آپ کی ضرورت ہے, لیکن یہ کہ کپڑوں کے وارڈروب کے وارڈروب بھرے ہوئے, یہ نہیں, یہ غلط بات ہے. تعیش اور زیادہ عیش پسندی جو ہے یہ پھر نفس کا دوسرا اوپر والا مرحلہ ہے. یہاں آ کر نفس جو ہے وہ گویا کہ باغی ہو جاتا ہے, اور وہ پھر انسان کا مخالف بن جاتا ہے, دشمن بن جاتا ہے. یہ جو نفس کا یا ہوائے نفس کا جو معاملہ ہے خرابی کا, اس کو قرآن مجید مختلف انداز میں بیان کیا گیا. اس میں جو سخت ترین انداز ہے وہ میں آپ کو سنا رہا ہوں, میں نے دونوں آیتیں پڑھ کر سنائی ہیں. سورہ فرقان میں ہے, ارأیت من اتخذ الہہ ہواہ افانت تکون علیہم وکیلا. کیا اے نبی آپ نے دیکھا غور کیا اس شخص کے حال پر جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا معبود بنا لیا, معبود الہ, زبان سے کہہ رہا ہے لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں, اب معبود بنا رکھا ہے, الہ بنا رکھا ہے اپنے نفس کو. یہ سخت ترین انداز ہے, وارننگ کا, انذار کا, خبردار کرنے کا سخت ترین انداز ہے. اگر تم خواہش نفس کے غلام ہو گئے, جو خواہش نفس سے پورا کر رہے ہو یہ دیکھے بغیر کہ حلال ہے یا حرام, تو گویا کہ نفس تمہارا معبود ہے. تم کہنے کو کہہ رہے ہو کہ آپ اللہ کو معبود مانتے ہیں, آپ در حقیقت تو آپ اپنے نفس کے غلام ہیں, نفس کے پجاری, خواہش نفس کی پوجا کرنے والے, نفس کے پرستار, خواہشات کے پرستار. ہاں خواہشات کا تقاضا جائز ہر طریقے سے, جتنا ہے پورا کرنا, اس میں کوئی خرابی نہیں. اس سے آگے جب بڑھ جائے, ناجائز اور حرام میں منہ مارنے لگے انسان, تو گویا کہ اب یہاں پر نفس معبود ہو گیا. اس موضوع پر تفصیلی گفتگو جو ہے میری
حقیقت و اقسام شرک, اور وہ سمجھتا ہوں کہ وہ بہت سے لوگوں کے لیے بہت مفید ہوگی کہ ہم نے شرک کس چیز کو سمجھا ہوا ہے. صرف بت پرستی شرک ہے, یا بہت موحد ہو گئے تو قبر پرستی شرک ہے, یہ نفس پرستی بھی شرک ہے, دولت پرستی بھی شرک ہے. تائس عبد الدینار و عبد الدرہم, حضور نے فرمایا ہلاک ہو جائے درہم و دینار کا بندہ. نام عبد الرحمن ہے, عبد الدینار, دینار آنا چاہیے حلال سے ہو یا حرام سے ہو, تو اب کس کا معبود کون ہے اس کا؟ دینار. ہندوؤں نے لکشمی دیوی, وہ سمجھتے کہ وہ لکشمی دیوی وہ ایسی ہے کہ کسی پر مہربان ہو جائے تو اسے دولت بہت ملتی ہے, تو پوجتے ہیں اس کو دولت کے لیے نا. ہم نے کہا اسے ہٹاؤ دیوی کو, ہم خود پوجیں گے براہ راست دولت کو, اللہ اللہ کر چلنا, فرق کیا. تو اس اعتبار سے یہ ہوا جو ہے اس میں فرمایا ارائیتا من اتخذ الہہ ہوا, ہو کیا آپ نے دیکھا اس شخص کو جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا معبود بنا لیا ہے؟ افانت تکون علیہ وکیلا, تو اے نبی کیا آپ ایسے شخص کی ذمہ داری لے سکیں گے؟ یعنی یہ کہ فرض کیجئے کہ وہ قیامت کے دن آپ کے پاس آئے شفاعت کی درخواست لے کر, تو کیا آپ ایسے شخص کی شفاعت کریں گے؟ کیا آپ ایسے شخص کی ذمہ داری قبول کریں گے؟ اور جیسا کہ میں نے بارہا کہا ہے کہ اہم مضامین قرآن مجید میں کم سے کم دو جگہ ضرور آتے ہیں. یہ جو نفس کو, اپنی خواہش نفس کو خدا بنا لینا, معبود بنا لینے کا معاملہ ہے, یہ پھر سورہ جاسیہ میں بھی آیا ہے. افرائیتا, یہاں فا کے اضافے سے, افرائیتا من اتخذ الہہ ہواہ وعدل اللہ علی علم, یہ اور سخت ہو گئی, بہت سخت ہو گئی. کیا دیکھا آپ نے اس شخص کو کہ جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا معبود بنایا اور اللہ نے اسے گمراہ کر دیا ہے اس کے علم کے باوجود؟ عالم تو بہت بڑا ہے لیکن نفس کا پجاری ہے. علم سے مقصود دولت دنیا ہے, یا علم کے ذریعے سے عمراء کی ہم نشینی اختیار کرنا, قرب اختیار کرنا, اسے فائدے اٹھانا, اگر علم کا یہ مقصد ہے تو یہ تو در حقیقت علم کے باوجود گمراہ ہو جانے کی بات ہے. بڑے بڑے احبار اور رہبان موجود تھے یہودیوں میں, ایمان نہیں لائے حضور پر. کیوں؟ حالانکہ قرآن گواہی دیتا ہے کہ یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم, ایسے پہچانتے ہیں حضور کو جیسے اپنے بیٹوں کو, لیکن نہیں مانا. ہماری سیادت ہے, ہماری چودراہٹ ہے, ہماری مسندیں ہیں, ہمارے فتوے پر لوگ عمل کرتے ہیں, ہمارے ہاتھ چومتے ہیں, ہمیں نذرانے دیتے ہیں, یہ سارا ہوا ہو جائے گا, ختم ہو جائے گا, کیسے ماننا ہے؟ وہ جو نجران کا وفد آیا تھا, نجران سے عیسائیوں کا بڑا وفد تھا, جس نے کہ کئی دن مدینے میں مقیم رہ کر حضور سے کچھ مباحثہ وغیرہ کیا, آخر میں مباحلے کی آیت آ گئی, اچھا اب مباحلہ کرو, دلیل ولیل تو ختم ہوئی, تو آؤ مباحلہ کریں. تو اس پر جو ہے وہ وہاں سے کھسک گئے, راتوں رات چلے گئے سفر کر, کیونکہ حق تو واضح ہو چکا تھا. اب مباحلے میں وہ کہتے کہ اللہ اگر یہ چیز حق ہے تو ہمیں تباہ کر دے, اس کے لیے تیار نہیں ہوئے, چھوڑ کے چلے گئے. انہی میں سے یہ واقعہ ہے, دو بھائی تھے وہ, ایک بھائی کی سواری نے گھوڑا ہے یا اونٹ جو بھی ہے اس نے ٹھوکر کھائی, تو اس کا تائس علامات ہلاک ہو جائے وہ دور والا. دوسرے بھائی نے بڑے پوچھا کیا اب امراض سے مراد کیا ہے, کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم؟ اس نے کہا نہیں, وہ تو اللہ کا نبی ہے. کہ پھر کیوں نہیں مانتے؟ کہنے لگے دیکھو ہمیں ہرقل نے, جو شہنشاہ روم ہے, اس نے ہمیں بہت سی مراد دے رکھی, ہمیں بہت سے فائدے ہیں ان کی وجہ سے, وہ اگر ہم ایمان لے آئیں اس پر سب چلے جائیں گے ہمارے اصل, اس لیے ایمان تو ہم نہیں لائیں گے, لیکن یہ کہ میں جانتا ہوں کہ وہ اللہ کے نبی ہیں. تو یہ علم ہے, علم کے باوجود گمراہی ہے, اس لیے کہ یہاں خواہش نفس معبود ہے, اپنے مفادات معبود ہے, اپنی حیثیت, اپنا مقام, اپنا مرتبہ, اپنی وجاہت, اپنا اقتدار, یہ آڑے آ رہا ہے حق کے قبول کرنے. تو یہی در حقیقت گویا کہ اپنے نفس کو اپنا معبود بنا لینا ہے. اس کے مقابلے کی کیفیت جو ہے تقابل کے ساتھ سورہ نازعات کی آیات میں نے آپ کو سنائی, فَأَمَّا مَن طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى وَأَمَّا مَن خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. یہ دو قسم کے لوگ ہیں, ایک وہ کہ جن طغیانی سرکشی پر آ گئے,
اکڑالی ہے گردن، نہیں مانیں گے، حق کی بات نہیں مانیں گے، اللہ کی بات نہیں مانیں گے، رسول کی بات نہیں مانیں گے، تغا بڑھ جانا، جیسے طغیانی دریا میں طغیانی آئے، دریا اپنے حدوں سے نکل کر ادھر ادھر جو ہے تباہی پھیلا رہا ہے، فصلیں کھڑی فصلیں تباہ ہو رہی ہیں، گاؤں بہہ رہے ہیں، آپ کو معلوم ہے ستلج کے ساتھ کیا معاملہ ہو رہا ہے، سو اچانک جو پانی چھوڑ دیا گیا وہ تو بالکل سوکھا، ایک سوکھی بس بیڈ تھا اس کا، باقی تھا کا اس کا وجود بھی نہیں تھا، اور اب ایک دم آیا ہے وہاں، تو بہرحال یہ طغیانی جس کو کہتے ہیں، تو تغا نفس کی سرکشی، نفس کا اکڑ جانا، نفس کا ابا کرنا، جو شریعت کا اتباع ہے اس سے، تو فاما من تغا و آثر الحیات الدنیا، اور دوسرا بس، اور اس نے ترجیح دی دنیا کی زندگی کو، بل تو سرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر و ابقا، تو وہ شخص کے جس کا اندر تو یعنی ہے سرکشی ہے اللہ کے خلاف، اللہ کے احکام کے خلاف، اللہ کے قوانین کے خلاف، اور وہ شخص جو ہے دنیاوی زندگی کو ترجیح دے رہا ہے آخرت پر، فإن الجحیم هي المأوى، اس کا ٹھکانہ جو ہے وہ جہنم ہوگی، وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى، اور اس کے برعکس جو ڈرتا رہا اپنے رب کے حضور میں کھڑے ہونے سے، کہ ایک وقت آئے گا اللہ کے حضور میں کھڑے ہونا ہوگا جواب دہی کے لیے، اما من خاف مقام ربه، کانپتا رہا، لرزتا رہا، اور نہ نفس عن الہوا، اور اس نے اپنے نفس کو خواہشات سے روک کے رکھا، لگام کھینچ کر رکھی، قابو میں رکھا، فإن الجنة هي المأوى، تو ان کا ٹھکانہ جنت ہوگا، اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم، اسی لیے اسی انہی آیات کا کیا بہترین جو ترجمانی حضور کی ایک اور حدیث میں ہے، وہ بھی جواب الکلم میں سے ہے، الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت، اصل میں سمجھدار آدمی، عاقل آدمی وہ ہے جو اپنے نفس کو اپنے تابع رکھے، مطیع رکھے، نفس کا تابع نہ ہو جائے، نفس کا مطیع نہ ہو جائے، نفس کو مطیع رکھے، وہ ہے در حقیقت، اور عمل کرے موت کے بعد کے لیے، عمل دنیا کے لیے بھی ہے، جائز حد تک روزی کمانا، جائز ضروریات پوری کرنا، بال بچوں کا پیٹ پالنا، ٹھیک ہے، یہ بھی عمل ہے، حلال کے اندر اندر کیجئے، تو یہاں تو یہ کہا گیا ہے کہ الکاسب و حبیب اللہ، یہ جو بھی کر رہا ہے قسم کر رہا ہے اپنی ضروریات کے لیے، تعیش کے لیے نہیں، اپنی ضروریات کے لیے، اپنے بال بچوں کی پرورش کے لیے، الکاسب و حبیب اللہ، وہ اللہ کا دوست ہے، اللہ کا حبیب ہے، اور التاجر الصدوق الامین معن النبیین والصدیقین والشہداء، اور ایک ایسا تاجر جو سچا ہے اور امانت دار ہے، اس کو تو انبیاء اور صدیقین اور شہداء کی معیت حاصل ہوگی قیامت میں جنت کے اندر، تو ٹھیک ٹھیک بالکل ٹھیک ہے، اس دنیا کے لیے بھی کام کرو، لیکن عمل لما بعد الموت، موت کے بعد کے لیے اصل کام، آپ کی بہتر صلاحیتیں اس کے لیے لگنی چاہیے، والآخرۃ خیر و ابقا، ذرا توازن تو کرو، یہ دنیا کی حقیقت کیا ہے اور آخرت کی حقیقت کیا ہے، بل توسرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر و ابقا، تو اسی ریشو پروپورشن سے اگر ہے آپ کی پھر تو ہے ٹھیک، اور اگر آخرت کے لیے تو آپ نے صرف اتنا کیا ہے کہ انگلی کٹوا کے شہیدوں میں نام لکھوا لیں بس، باقی ساری جدوجہد، ساری محنت، رات بھر کا بھاگنا دوڑنا، سوچنا، غور کرنا، فکر کرنا، سب دنیا کے لیے، تو یہ چیز معاملے کے اعتبار سے تلپٹ ہو جائے گا، معاملہ ان کا معبود دنیا ہو گئی، دنیا پرستی، دنیا معبود ہو گئی، تو اس اعتبار سے جہاں تک جائز حد تک ضروریات کی حد تک، جس کو کہا گیا ہے ما قل و کفا خیر مما کثر و الحا، اگر دنیاوی ضروریات کے لیے یہ کہ قلیل بھی انسان کو مل جائے لیکن ضروریات پوری ہو جائے، تو یہ اس سے بہتر ہے جو زیادہ ہو لیکن غافل کر دے، جب زیادہ ہوگا تو آپ اللہ سے غافل ہو جائیں، کم ہوگا تو آپ اللہ کی طرف رجوع کرتے رہیں گے، اللہ ہماری، جیسے کہ عیسائیوں کی جو سورہ فاتحہ ہے اس میں یہ الفاظ آتے ہیں، ہماری آج کی روزی ہمیں عطا فرمائے، باقی کل کے لیے تم کل کی روزی ہمیں کل دیجو، ہم کوئی دولت کے انبار نہیں مانگتے، آج کی روزی ہمیں عطا فرمائے، تو انسان کی ضرورت پوری ہو جائے اور کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے، بس ما قل و کفا، ہو تو قلیل لیکن کفایت کر جائے، خیر مما کثر و الحا، یہ اس سے بہتر ہے جو زیادہ ہو اور اللہ سے غافل کر دے،
اب اس کے لیے جو ہے اتباع ہوا کے الفاظ جو قرآن مجید میں آئے ہیں آپ دیکھیں گے بے شمار مرتبہ آئے ہیں، لیکن میں وہاں پر چار طور پر چار آیتیں کا حوالہ دینا چاہتا ہوں. ایک سورہ اعراف میں بلعم بن باورا جو تھا، وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا، صاحب کرامت بزرگ عالم ظاہر صاحب کرامت، فانسلخ منها، اب اس سے نکل بھاگا. وہاں جو الفاظ آتے ہیں وہ کیا ہیں؟ بتبا ہوا ہو ولاکنہ اخلد الا الارض، بتبا ہوا، وہ تو زمین ہی کی طرف بیٹھتا چلا گیا، زمینی خواہشات. یہ ہمارا نفس جو ہے، یہ ہمارا حیوانی وجود زمین سے آیا ہے، اس کے سارے تقاضے بھی زمین سے پورے ہوتے ہیں. کھانے کو جو کچھ اگ رہا ہے زمین سے اگ رہا ہے، چاہے گوشت آپ نے بکری کا کھایا ہے، لیکن بکری نے جو ہے وہ گھاس پات کھایا ہے نا، پتے کھائے ہیں، انہیں سے گوشت بنا ہے. تو اوریجنل ہمارا جو ہے وہ اس خاک سے ہے، اور اسی سے اس کی تمام جو تغذیہ ہے، غذا کی ضرورت پوری ہو رہی ہے. اب جب یہ نفس ہم پر حاوی ہو گیا تو ہم نیچے بیٹھتے چلے جاتے ہیں زمین کی طرف، زمینی خواہشات کی طرف. البرا کہ نہ اخلد الا الارض، زمین میں بیٹھ جانا اس کا مطلب کیا ہے؟ وتبع ہواہ، اور اس نے اپنی خواہش نفس کی پیروی کی. اسی طرح فرمایا گیا سورہ کہف میں، ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا وتبع ہواہ وکان امره فرطا. یہ حضور سے خاص طور پر خطاب ہے وہاں، کہ اے نبی آپ ان لوگوں کی طرف زیادہ نہ دیکھیے کہ جن کو ہم نے دولتیں دے رکھی ہیں. اس کے حضور کا ایک رجحان ہوتا تھا، ظاہر بات ہے کہ وہ جس کو میں نے کہا تھا نا کہ حقیقت پسندی، واقعیت پسندی. اب ویسے تو یہ ہے کہ جو بھی ایمان لا رہا ہے وہ غریب ہو، مسکین ہو، غلام ہو، سر آنکھوں پر. فرمایا گیا ہے کہ وَقْفِ جَنَاحَ كَ لِلْمُؤْمِنِينَ، اہل ایمان کے سامنے اپنے کندھوں کو جھکا کر رکھیے شفقت کے ساتھ. لیکن یہ کہ یہ بھی ہوتا تھا کہ ان عمراء میں سے کوئی ایمان لے آئے تو ان فقراء کی مشکلیں بھی آسان ہو جائیں گی، ان غلاموں کی مشکلیں بھی آسان ہو جائیں گی. لہذا عمراء کی طرف جو ہے حضور توجہ فرماتے تھے. اسی پر وہ واقعہ پیش آیا عبداللہ ابن ام مکتوم کا رضی اللہ تعالیٰ، جس پر گرفت ہو گئی. عبس و تولی جاءہ الاعمی وما یدریک لعلہ یزکی او یذکر فتنفعہ الذکرہ اما من استغنا فانت لہ تصدی واما من جاءک یسعی وہو یخشی فانت عنہ تلہ. یہ کیا بات ہے حضور، جو شخص چل کر آیا ہے اس کے اندر تزکیہ حاصل کرنے کا جذبہ ہے، اس سے آپ ذرا بے اعتنائی فرما رہے ہیں. اور وہ لوگ جن کی کوئی پرواہ نہیں ہے، اور وہ تو آپ کی باتوں پر توجہ بھی نہیں دیتے، آپ ان کی طرف زیادہ توجہ کر رہے ہیں. تو اسی کے لیے فرمایا ہے ولا تو کہ من اغفلنا قلبہ عن ذکرنا، اس شخص کی بات نہ مانیے کہ جس کے دل کو ہم نے اپنے ذکر سے غافل کر دیا ہے. وتبع ہواہ، اور اس نے اپنی خواہش نفس کا اتباع کیا ہے. وکان امرہ فرطا، اور اس کا سارا معاملہ جو ہے وہ انتہا پسندی پر مشتمل ہے، حد سے آگے بڑھ گیا ہے، دنیا داری میں اور دنیا پرستی میں حد سے آگے بڑھ گیا ہے. افراد کے معنی زیادہ کرنا، اور تفرید کے معنی کم کر دینا، فرطا زیادہ کر دیا. اسی طریقے سے فرمایا، یہ سورۃ طہٰ میں ہے، یہ حضرت موسیٰ سے خطاب کے ضمن میں آیا ہے، اے موسیٰ وَلَا يَصُدَّنَّكَ عَنْهَا مَنْ لَا يُؤْمِنُ بِهَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ فَتَرْدَى. دیکھنا کسی اس شخص کی بات نہ ماننا جو آخرت کا منکر ہو اور اپنی خواہشات کی پیروی کر رہا. تو گویا کہ یہ تمام چیزیں جو ہیں حضور سے بھی خطاب میں لفظ یہی آ رہا ہے، ان کی پیروی مت کیجیے، یا موسیٰ سے بھی کہا جا رہا ہے ان لوگوں کی پیروی نہ کیجیے جو اپنے خواہشات کی پیروی کر رہے ہیں. اور یہی بات فرمائی ہے سورہ قصص میں، وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِنَ اللَّهِ، اس سے بڑا جو ہے گمراہ کون ہوگا جس نے بغیر اللہ کی طرف سے کوئی ہدایت پائے اپنی خواہش نفس کی ہی پر پابندی کر لی ہو. اگر تو اللہ کی ہدایت کے تابع چلے تو ٹھیک ہے، اس میں یقینا جو ہے وہ نفس کے تقاضے بھی پورے کرو. وَإِنَّ لِنَفْسِكَ عَلَيْكَ حَقًّا وَإِنَّ لِزَوْجِكَ عَلَيْكَ حَقًّا وَإِنَّ لِعَيْنَيْكَ عَلَيْكَ حَقًّا وَإِنَّ لِزَوْجِكَ عَلَيْكَ حَقًّا، یہ سارے حقوق ہیں ادا کرو، جنہیں ہم حقوق العباد کہتے ہیں، ان کو ادا کرنا ہے، لازم ہے. لیکن یہ ہے کہ وہی مطلوب ہو جائے، وہی مقصود ہو جائے، وہی محبوب ہو جائے، اسی پر جو ہے انسان ساری اپنی محنت بھاگ دوڑ، ساری پلاننگ، سب جو کچھ ہو رہی ہے اسی کے لیے. تو یہ صورتحال جو ہے یہ گمراہی کی ہے. اچھا اب ہم آتے ہیں اس بات کی طرف، یہی اتباع کے حکم کے سلسلے میں دو اور آیتیں بڑی پیاری ہیں. حضرت داؤد علیہ السلام سے کہا گیا، سورہ صاد میں آیا ہے،
یا داؤد انا جعلنا کا خلیفۃ فی الارض فحکم بین الناس بالحق ولا تتبع الہوا فیضلک عن سبیل اللہ. اے داؤد دیکھو ہم نے تمہیں زمین میں خلافت عطا کی ہے, حکومت عطا کی ہے, تو اب لوگوں کے مابین فیصلے کرو حق کے ساتھ اور خواہشات کی پیروی مت کرنا. یہ خواہش جو ہے, ہوا جو ہے, یہ تو تمہیں گمراہ کر کے رہے گی, عن سبیل اللہ اللہ کے راستے سے ہٹا کر رہے گی, یہ روح گردان کر دے گی تمہیں اللہ کے راستے سے. ابھی کس سے کہا جا رہا ہے؟ داؤد سے, نبی سے. وہ کہتے ان حضرات کو بھی اب حضور سے جو سنیے, سورہ اعراف میں فرمایا گیا آیت نمبر 49, وَانِحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ. اے نبی اب ان کے مابین فیصلہ کیجئے اس کے مطابق جو اللہ نے نازل کیا ہے, اور ان کی خواہشات کی پیروی نہ کیجئے. وہاں کیا تھا, مدینے کے اندر کچھ منافقین بھی تو تھے نا, کچھ بہت کمزور ایمان والے لوگ بھی تھے, منافق نہیں بھی تھے. اب ان سے کوئی غلطی ہو گئی, وہ گرفت کے قابل ہے, جسے آپ کہتے ہیں قابل دست اندازی ہے پولیس, اب سب سفارش لے کر آ رہے ہیں. عبداللہ ابن ابی آ رہا ہے سفارش کے لیے, بڑا سردار ہے, اس کی حیثیت ہے, وجاہت ہے, خزرج کا سردار تھا, اسے بادشاہ بنانے کا فیصلہ ہو چکا تھا مدینے کا, اور تیار سونے کا تاج تیار ہو چکا تھا کہ حضور پہنچ گئے. بے تاج بادشاہ آ گیا, وہ تاج دھرا کا دھرا رہ گیا, تو اس سے بڑا دشمن اور کون ہوگا؟ تو وہ سفارش کر رہا ہے, تو فرمایا نہیں, دیکھیے ان کی خواہشات کی پیروی نہ کیجیے, ریزسٹ دیم, یہ نہ ہو کہ یہ آپ کو اپنی خواہشات کے تابع کر لیں. وَانِحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ, آپ کا فیصلہ ہونا چاہیے بالکل اس کے مطابق جو اللہ نے نازل کیا ہے. وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ, اور ان کی خواہشات کی پیروی نہ کیجیے. اب ذرا ایک علمی بات آ رہی ہے, مَا جِئْتُ بِهِ سے مراد کیا ہے؟ لَا يُؤْمِنُ أَحَدُكُمْ حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت بہ, تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا, حقیقی مومن نہیں ہو سکتا, وہ قانونی مومن تو ہو سکتا, مسلمان تو ہو سکتا, لیکن حقیقی مومن بننے کے لیے یہ لازم ہے کہ اس کی خواہش نفس تابع ہو جائے اس چیز کے جو میں لایا ہوں. اب میں لایا ہوں, کیا لایا ہوں؟ پہلی چیز جو آپ لائے ہیں وہ قرآن ہے, جو لفظ بلفظ محفوظ ہے, اس میں کسی شک کی گنجائش نہیں. ماں دفتین, اگر آج کل ہمارا جو قرآن مجید ہوتا ہے جلد میں ہوتا ہے تو ایک جلد کا یہ ایک جلد دفتین ان کو کہتے ہیں. یہ ماں بین دفتین جو ہے قرآن جمع کیا گیا ہے حضرت ابو بکر کے زمانے میں, پہلے نہیں تھا. تو باہر اب یہ ماں دفتین, وہ بسم اللہ سے لے کر اور ناس کے آخری سین تک, بسم اللہ کی بے سے بائے بسم اللہ سے ناس کی سین تک, یہ سب اللہ کے, اور یہ لازم ہے, قطعی ہے, اس کی پیروی, اس کے احکام کو ماننا لازم ہے. البتہ یہاں پر بھی یہ ہے کہ اہل علم کا ایک معاملہ, ایک ضرورت ہے, اس لیے کہ اس قرآن کے اندر کبھی بات ایک حقیقی ہوتی ہے, کبھی مجازن ہوتی ہے, کبھی تمثیلن ہوتی ہے, کبھی خاص ہوتی ہے, کبھی عام ہوتی ہے. اور اس میں یہ بات جان لیجئے, ایک مسئلہ ہے بہت اہم, کہ قرآن مجید کے خاص کو عام کرنا یا عام کو خاص کرنا, یہ حضور کو اس کا حق حاصل تھا سنت سے. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ سورہ نور میں جو سزا آئی ہے جو زنا کی 100 کوڑے, وہ عام ہے, کوئی بھی مسلمان, کوئی بھی مرد اور عورت, کوئی بھی ہو, لہذا اس کو عام رکھیں گے تو تمام انسان, لیکن حضور نے خاص کر دیا. یہ غیر شادی شدہ کے لیے ہے یہ سزا کوڑے, شادی شدہ کے لیے رجم ہے جو سنت سے ثابت. تو گویا کہ عام کو خاص کر دیا, یا خاص کو عام جو ہے جو اس کے اندر جو ہے اضافہ کر دیا, توسیع کر دی. قرآن نے کہا کہ تم پر دو بہنیں ایک وقت ایک نکاح میں نہیں رکھ سکتے, حضور نے توسیع فرما دی. یعنی یہاں پر خاص کو عام کیا جا رہا ہے, آگے بڑھایا جا رہا ہے کہ پھپھی بھتیجی کا بھی یہی حکم ہے اور خالہ بھانجی کا بھی یہی حکم ہے, دونوں کو ایک وقت نکاح میں نہیں رکھ سکتے. تیسری بات قرآن میں یہ ہے, ناسخ و منسوخ, ایک حکم پہلے نہیں آیا ہے بعد میں آ گیا, یا ایک حکم پہلے آیا بعد میں تبدیل ہو گیا. جیسے کہ شراب کے معاملے میں آپ کو معلوم ہے جو ہنگامہ اٹھا اتنا میرے خلاف, وہ بات کیا تھی کہ شراب کی تدریجاً حرمت ہوئی ہے, جب تک آخری حکم نہیں آیا اس وقت تک لوگ پی رہے تھے, اس لیے کہ وہ حرام تو ابھی ہوئی نہیں تھی. اب اس میں دیکھنا پڑے گا کہ آیا ناسخ و منسوخ کا معاملہ بھی. تو گویا کہ ایسی بات نہیں ہے کہ قرآن مجید سے ہر شخص
جو اس کے لیے یہ علوم جو ضروری ہیں، عربی زبان کا فہم ضروری ہے اس کو حاصل کرے، گرامر کا فہم ضروری ہے اس کو حاصل کرے، اور یہ کہ بہرحال اپنی رائے سے نہیں بلکہ یہ دیکھے کہ اس میں کیا ہمارے سلف نے کیا آراء قائم کی ہیں، کیا انہوں نے مختلف آراء دی ہیں، کیا دلائل دیے ہیں. لہذا یہ ایسا سپاٹ معاملہ نہیں ہے، ایک اعتبار سے تو ہے کہ ایک ایک حرف حتمی ہے، یقینی ہے، اس میں کوئی شک نہیں. اچھا، دوسری چیز حضور کیا لائے ہیں؟ اب یہاں پر ایک حدیث سن لیجئے. آپ فرماتے ہیں اوتیت القرآن و مثلہ معہ، مجھے قرآن بھی دیا گیا، اس جیسی ہی ایک اور شے بھی دی گئی ہے. اس جیسی ہی ایک شے کیا ہے؟ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. یہ جیسی ہے، مثلہ معہ. یوں نہ سمجھیے کہ حجت نہیں ہے، یہ نہ سمجھیے کہ اس سے شرعی احکام ثابت نہیں ہوتے. نہیں، یہ در حقیقت بہت بڑے گمراہیوں میں سے ہے جس کو کچھ سو سوا سو سال سے جو ہے بہت تیزی کے ساتھ ہمارے معاشرے کے اندر پھیلی ہے، جب سے کہ مغرب کے علوم اور فلسفہ اور سائنس وغیرہ آئے ہیں اور تہذیب و تمدن کا آیا ہے معاملہ. تو حدیث کا استخفاف جو ہے اس بر عظیم پاک، بر عظیم پاک و ہند میں سب سے پہلے سید احمد خان، اس کے جو ہے سمجھیے امام اول ہیں، پھر یہ علامہ مشرقی ہوں، یہ غلام احمد پرویز ہوں، علامہ عبداللہ چکرالوی ہوں، اسلم جراج پوری ہوں، بے تحاشا یہ سب قسم جو ہے جنہیں ماڈرنسٹ کہا جا رہا ہے، یہ سنت کی جو حجیت ہے اس کو ختم کرنے پہ تلے ہوئے. تو سنت بھی مثلہ معہ، وہ بھی اصل میں قرآن جیسی ہی ایک شے ہے جو اللہ نے مجھے اور دی. تو اس پہلو سے قرآن مجید کے ساتھ سنت کا جو ہے وہ اتباع لازم ہے. البتہ اس میں بھی دیکھیے تین رتے ہو جائیں گے، ایک تو سنت رسول ہے، ایک سنت الخلفاء الراشدین ہے، اور ایک سنت صحابہ ہے. ما انا علیہ واصحابی، جس پر میرا اور میرے صحابہ کا عمل ہے. یہاں جوڑ دیا آپ نے اپنے ساتھ صحابہ، صحابہ میں سے چار خاص طور پر جو خلفاء راشدین ہیں. علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، تم پر لازم ہے پکڑنا مضبوطی کے ساتھ میری سنت کو اور میرے راشدین، اولئک هم الراشدون، جو خلفاء ہیں، خلفاء راشدین، ان کی سنت کو پکڑنا. اب یہ چیز جو ہے یہ ہمارے ہاں علمی سطح پر جب آئیں گے تو بڑے ذرائع اس کے اندر پیچیدگیاں بہت پیدا ہو جاتی ہیں. سنت رسول کی قسموں میں سے میں تن گنوا دیتا ہوں. ایک وہ شے ہے جس سے کہ سنت تشریعی ہم کہیں گے، جس سے شریعت کے احکام ثابت ہوتے ہیں، وہ فرض ہو یا واجب ہو یا سنت موقعہ ہو یا سنت غیر موقعہ ہو. اب یہ سارے درجے یہ علماء کے قائم کرنے کا کام ہے، ایک عامی آدمی خود فیصلہ نہیں کر سکتا. اس کے اندر جو ہے درجہ بدرجہ ہے معاملہ. یہ ایک طرف سے چلیں گے اگر آپ داہنے سے بائیں کی طرف تو فرض، واجب، سنت موقعہ، سنت غیر موقعہ، مستحب، مباح، مکروہ تنزیہی، مکروہ تحریمی اور حرام. تو اس سے آرام سے وہاں سے وہاں تک اتنے درجے. اب اس میں ظاہر بات ہے کہ ہر درجے کا اپنا ایک حق ہے، اپنا ایک حکم ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ کچھ سنت العادت ہوتی. حضور ایک کام کرتے تھے، اب مثلا جبلی تقاضے حضور بھی پورا کرتے تھے، کھانا کھاتے تھے، سنت ہے نا. اب وہی کہے کھانا کھانا حضور کی سنت ہے تو یہ تو نہیں نا بات، یہ تو ایک جبلی تقاضا ہے جو پورا کیا. البتہ آپ نے کچھ آداب سکھائے ہوں کیسے کھاؤ، اور یہ بھی ہے کہ اگر آپ کو فرض کیجئے کہ آپ کو کدو پسند تھا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کدو کھانا لازم. البتہ کوئی محبت کی وجہ سے کہ حضور کو پسند تھا وہ بھی اس کو رغبت سے کھائے، ٹھیک ہے، اسے اللہ کے ہاں ثواب ملے گا محبت کا جو ہے، لیکن وہ لازم نہیں ہے. ایک جبلی تقاضے، ایک عادی تقاضے، عادت کے مطابق. مثلاً حضور تہمت مانتے تھے، ہمیشہ آپ نے تہمت مانا. شلوار پیش کی گئی، آپ نے پسند کی کہ شلوار اچھی چیز ہے. یہ واقعہ یہ ہے کہ زیادہ ساتر ہے، رات کو آدمی سویا ہوا ہو تہمت کے اندر تو ننگا ہو سکتا ہے، شلوار میں ننگا تو نہیں ہوتا. آپ نے پہنی نہیں، عادت نہیں تھی. تو بعض چیزیں سنت عادت ہیں، بعض افعال خصوصی ہیں جو دن کی پیروی لازم نہیں بلکہ روک دیا گیا، حکمن روک دیا گیا. سوم وصال، دو دن کا، تین دن کا وصال ہے روزہ، آج روزہ رکھا، شام کو افطار نہیں کیا، اور اس کے بعد جو ہے وہ روزہ جاری ہے اگلی دن اگلی شام تک، دو دن کا روزہ ہو گیا یا تین دن کا سوم وصال، لیکن صحابہ نے رکھنے کی اجازت چاہی، روک دیا. آپ لوگوں نے کہا حضور آپ رکھتے ہیں ہمیں روکتے، ایوکم مثلی، تم میں سے کون مجھ جیسا ہے، ابھی تو اعلیٰ عند ربی ہوا یطعمنی ویسقین، وہ تو میں تو اپنے رب کے پاس رات گزارتا ہوں، وہ مجھے کھلاتا پلاتا، وہ کیا روحانی غذا ہے جو ملتی تھی، اب اس کا ہمیں اندازہ نہیں ہو سکتا، لیکن بہرحال اسے روک دیا گیا سختی کے ساتھ. تو یہ ایسی بہت سی چیزیں ہیں
بہت سی چیزیں جن سے کہ اباحت ثابت ہوتی ہے، جیسے میں نے کہا نا کہ فرض، واجب، سنت موقعہ، سنت غیر موقعہ، مستحب جو پسندیدہ ہے، اور مباح. مباح وہ ہے جس کی حرمت کے لیے دلیل نہ ہو، وہ مباح. تو وہ بھی سنت سے ہمیں معلوم ہوتا ہے یہ چیز حضور نے کی تو مباح ہے. تجرباتی امور ہیں، بعض چیزیں وہ ہیں کہ جو علم انسان کے علم سے اور تجربے سے، سائنٹیفک جتنی بھی اب ہو رہی ہیں ترقیاں دنیا میں، وہ ان میں آئیں گی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تعبیر نخل کے اوپر ایسے ہی کہا، نہ کرو تو کیا ہے. اب وہ جانتے تھے عرب، وہ تو ہمیشہ کے کاشتکار ہیں، کھجوروں کے جو ہے فصل ان کو کیسے ملتی ہے، وہ اصل میں کرتے تھے، نر پھول اور مادہ پھولوں کو قریب جوڑ دیتے تھے تاکہ پولینیشن ہو جائے، فرٹیلائزیشن ہو جائے زیادہ. حضور نے کہا تم نہ کرو تو کیا ہے، مطلب حضور نے کہا کہ فطرت اپنا انتظام خود کر لیتی ہے، تمہیں اس کے اندر دخل اندازی کی کیا ضرورت ہے. نہیں کیا، فصل کم ہو گئی. اب آ کے حضور سے کہا، حضور آپ نے فرمایا تھا ہم نے جو ہے نہیں کیا تو فصل. فرما تم عالم ہو بھی امور دنیا کو. نہیں نہیں، یہ مطلب نہیں میرے اس بات کا کہ میں نے کوئی شریعت کا حکم دیا تھا. نہیں، اپنے دنیاوی معاملات تجربے سے جو ثابت ہوتے ہوں وہ تم مجھ سے بہتر جانتے ہو. تو اس حوالے سے یہ کوئی وہ سپاٹ بات نہیں ہے، یہ سنت سے بھی جو ہے استنباط کرنا، استدلال کرنا، نتیجے نکالنا، کس کون سی سنت کس درجے کی ہے، کون سی سنت کس درجے کی ہے. تو یہ چیز جو ہے اللہ تعالیٰ جو ہے اس کے لیے، اسی لیے تفقہ فی الدین، دین میں تفقہ حاصل ہونا، اس کے لیے کہ خاص طور پر حضرت عبداللہ ابن عباس کے لیے حضور نے دعا کی تھی. تو یہ چیزیں ہیں، لیکن بہرحال ان کے خواہش نفس کا ان کے تابع ہو جانا یہ حقیقی ایمان کے لیے شرط لازم ہے. فصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد مبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا.